औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। रुकू नंबर 4 सूरह साफ़ात हम कर रहे हैं, पारा नंबर 23 और आयत नंबर 114 से देखें। वलक़द मनन्ना अला मूसा व हारून वनज्जयनाहुमा व कौमहुमा मिनल कर्बिल अज़ीम वनस्सरनाहुम फ़कानू हुमुल गालिबीन व आतैनाहुमुल किताबल मुस्तबीन व हदैनाहुमा सिरातल मुस्तकीम व तरकना अलैहिमा फ़िल आखिरीन सलामुन अला मूसा व हारून इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन इन्नहुमा मिन इबादिनल मुमिनीन। तर्जुमे को देखें। और हमने मूसा और हारून पर भी एहसान किया और हमने इन दोनों को और उनकी कौम को बड़े गम से निजात दी और हमने इन सब की फ़िरौन के मुकाबले में मदद की, सो यही लोग गालिब आए और हमने इन दोनों को वाज़े किताब दी और हमने इन दोनों को सीधे रास्ते पर कायम रखा और हमने इन दोनों के लिए पीछे आने वाले लोगों में ये बात रहने दी कि मूसा और हारून पर सलाम हो। हम मुखलसीन को ऐसा ही सिला दिया करते हैं, बेशक वो दोनों हमारे कामिल ईमानदार बंदों में से थे। तो अहले अरब को हज़रत मूसा और हारून का किस्सा सुनाकर ये जतलाना मकसूद है कि तुम्हारी बेहतरी भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इत्तबा में है। नीज़ अहले ईमान को ये बशारत भी है कि तुम आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इत्तबा की बरकत से मुल्कों के मालिक हो जाओगे। और जिस तरह इन दोनों हज़रात को एक रोशन किताब यानी तौरात दी थी, इसी तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान दिया गया जिसका इत्तबा अब लाजिम है। और जिस तरह इन दोनों हज़रात यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने राह रास्त की हिदायत फरमाई, इसी तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिरात मुस्तकीम दिखाई जिस पर चलना अब लाजिम है। अगली आयत को देखें, आयत नंबर 133 से आयत नंबर 1 नहीं आयत नंबर 123 है से आयत 132 तक। व इन्ना इलियास लमिनल मुरसलीन इस क़ाल लिक़ौमिही अला तत्तक़ून अतदऊन बालन व तज़रून अहसनल खालिकीन अल्लाह रब्बकुम व रब्ब आबाइकुमुल अव्वलीन फ़कज़बूहु फ़इन्नहुम लमुहज़रून इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन व तरकना अलैहि फ़िल आखिरीन सलामुन अला इल यासीन इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन। तर्जुमे को देखें। और इलियास अलैहिस्सलाम भी बनी इसराइल के पैगंबरों में से थे, जबकि उन्होंने अपनी कौम से फरमाया, क्या तुम खुदा से नहीं डरते? क्या तुम बाल को पूजते हो और इसको छोड़े बैठे हो, और वो जो सबसे बढ़कर बनाने वाला है और वो माबूद बरहक है, तुम्हारा भी रब है और तुम्हारे अगले बाप दादों का भी रब है। सो उन लोगों ने इनको झुटलाया, सो वो लोग पकड़े जाएंगे। मगर जो अल्लाह के खालिस बंदे थे और हमने इलियास के लिए पीछे आने वाले लोगों में ये बात रहने दी कि इलियास पर सलाम हो, हम मुखलसीन को ऐसा ही सिला दिया करते हैं, बेशक वह हमारे कामिल ईमानदार बंदों में से थे। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं और आपका ज़माना करीब 850 साल कबल मसीह है, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से करीब 500 साल बाद कुरान करीम में हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का ज़िक्र 2 जगह आया।
ایک سورہ انعام 7ویں پارے میں اور ایک موجودہ صورت میں ان آیات زیر تفسیر میں۔ سورہ انعام میں تو آپ کو صرف انبیاء علیہ السلام کی فہرست میں شمار کیا گیا، مگر یہاں آپ کی نبوت اور رسالت کا بھی اعلان ہے، آپ کی قوم کی گمراہی اور بت پرستی کا بھی ذکر ہے، آپ کی تبلیغ اور ارشاد کا بھی ذکر ہے، اور آپ کی فضیلت اور بزرگی کا بھی بیان ہے۔ حضرت الیاس علیہ السلام کی بعثت کے متعلق مفسرین مورخین کا اتفاق ہے کہ آپ شام کے باشندوں کی ہدایت کے لیے بھیجے گئے تھے، اور آپ بالا بکہ کا مشہور شہر آپ کی رسالت اور ہدایت کا مرکز تھا۔ حضرت الیاس علیہ السلام کی قوم مشہور بت بال کی پرستار اور توحید سے بیزار شرک میں مبتلا تھی۔ احسن الخالقین کی بات آ رہی ہے، یہ پہلے بھی ہم نے اس کو دیکھا تھا۔ لفظ خلق کے دو معنی ہیں، ایک ایجاد اور اختراع کے معنی ہے، یعنی کسی چیز کو عدم سے نکال کر وجود میں لانا۔ اس معنی میں تو خالق کا لفظ اللہ تعالیٰ کے لیے مخصوص ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی خالق نہیں۔ عدم سے وجود میں لانا اور جان ڈالنا اور جان نکالنا، یہ سوائے اللہ تعالیٰ کے کسی کے اختیار میں نہیں۔ تو یہاں آیت میں خالقین کی یہ معنی مراد نہیں، دوسرے معنی خالق کی تقدیر اور اندازہ کرنے اور صنعت اور کاریگری کے ہیں۔ اس معنی میں احسن الخالقین کے مطلب یہ ہوں گے کہ سب اندازہ کرنے والوں اور تمام صنعاؤں اور کاریگروں میں اللہ سب سے بہتر اور بڑھ کر ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اندازہ ہمیشہ بالکل ٹھیک اور درست ہوتا ہے۔ اگلی آیات کو دیکھیں، وَإِنَّ لُوطًا لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ إِذْ نَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ إِلَّا عَجُوزًا فِي الْغَابِرِينَ ثُمَّ دَمَّرْنَا الْآخِرِينَ وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ وَبِاللَّيْلِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ۔ اور بے شک لوط علیہ السلام بھی پیغمبروں میں سے تھے، جبکہ ہم نے ان کو اور ان کے متعلقین کو سب کو نجات دی، بجز اس بڑھیا یعنی ان کی زوجہ کے کہ وہ رہ جانے والوں میں رہ گئی، پھر ہم نے اور سب کو ہلاک کر دیا، اور تم تو ان کے دیار مساکین پر صبح ہوتے اور رات میں گزرا کرتے ہو، کیا پھر بھی نہیں سمجھتے؟ تو یہاں پہ حضرت لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حقیقی بھتیجے تھے، اور آپ کا بچپن حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زیر سایہ ہی گزرا تھا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے وطن سے ہجرت فرمائی تو حضرت لوط علیہ السلام بھی ان کے ہمراہ تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے جب صدوم میں آ کر قیام کیا تو دیکھا کہ یہاں کے باشندے بدکاری اور برے کاموں میں بری طرح مبتلا ہیں، اور ان کے خباثت اور بے حیائی اس درجے کو پہنچ چکی تھی کہ اپنے بدکرداری کو عیب نہیں سمجھتے تھے، اور علی الاعلان فخر و مباحات کے ساتھ بدکاری کرتے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے ان کو بے حیائیوں اور خباثتوں پر ملامت کی، شرافت و طہارت کی زندگی کی رغبت دلائی، اور ہر ممکن طریقہ جو سمجھانے کے ہو سکتے تھے ان کو سمجھایا، مگر ان بدبختوں پہ مطلقاً اثر نہ پڑا، بلکہ الٹے حضرت لوط علیہ السلام کے دشمن بن گئے، اور آپ کو بستی سے نکال دینے اور پتھروں سے مار مار کر جان سے مار ڈالنے کی دھمکیاں دیں۔ جب نوبت یہاں تک پہنچی تو بالآخر قانون جزا کا فیصلہ ان کے حق میں نازل ہوا اور عذاب الہی کا وقت آ گیا۔ تو جب ان پہ عذاب نازل ہوا، اول تو ایک ہیبت ناک چیخ نے اہل سدوم کو تہہ بالا کر دیا، اور پھر آبادی کا تختہ اوپر اٹھا کر الٹ دیا، اور اوپر سے پتھروں کی بارش نے ان کے نام و نشان تک کو مٹا دیا۔ انہی واقعات کی طرف اجمالی طور پر ان آیات میں ذکر کیا گیا تھا۔ اس رکوع سے ریلیٹڈ 4 سوالات ہیں۔ پہلا سوال ہے، حضرت موسیٰ کے واقعات سے کیا بتانا مقصود ہے؟ آیت نمبر 117 سے آیت نمبر 121۔ دوسرا سوال ہے، حضرت الیاس علیہ السلام کا مختصر حالات تحریر کریں، آیت نمبر 123۔ اور تیسرا سوال ہے، احسن الخالقین کی وضاحت کریں، آیت نمبر 125۔ اور چوتھا سوال ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کے واقعات تحریر کریں، آیت نمبر 133۔ دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان اور اسلام کی حفاظت فرما دیجیے، اور اس پرفتن وقت میں ہم کو صراط مستقیم پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما دیجیے۔ یا اللہ، ہم کو جو اسلام اور ایمان اور کتاب و سنت کی دولت عطا فرمائی ہے، اس کی قدر کرنا اور اس کی سچی شکر گزاری کی توفیق عطا فرما دیجیے، اور ہم کو اپنی کتاب کا سچا مطیع اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا
ताबी बना कर ज़िंदा रखिए और इसी पर मौत नसीब फरमाना। या अल्लाह हमको अपना इबादत हमें अपना या अल्लाह हमें अपना सही मुखलिस बंदा बना और मुखलिसीन के साथ ही हमारा हशर नशर फरमाना और इन्हीं के साथ हमें अपनी रज़ा के मुकाम जन्नत में जाना नसीब फरमाना। या अल्लाह हमको भी ये सादत नसीब फरमा दीजिए कि हमारे इस दुनिया से कूच कर जाने के बाद हमारा ज़िक्र इस जहान में नेक नामी से हो और आखिरत में आपके अजर व सवाब मग़फ़रत रहमत के में हम शामिल हो जाएं। आमीन या रब्बुल आलमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मोमिनीन वल मोमिनात। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।